औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के फजल करम से आप सब बखैरियत व आफ़ियत होंगे। अल्लाह करीम से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सबको तमाम आफ़ात और बलियात से महफूज रखे, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें रमज़ानुल मुबारक में कबूल इबादत और कबूल अस्कार और कबूल और मकबूल दरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमा दे, और इसी को हमारे लिए बख्शिश का ज़रिया बना दे। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि बस चंद दिन रह गए हैं रमज़ान में, तो इंशाल्लाह रमज़ान के सारे आमाल हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे, और वो आमाल जो आपको यकीनी फ़ायदा भी देंगे। जिस भाई को या बहन को हमारे वजीफ़ों से फ़ायदा ना हो, वो ये ना समझे कि शिफा अल्लाह ताला ने हमारे हाथ में रखी हैं। हम कुरान पाक की कोई आयत या फिर अहादीस से साबित कोई दुआ या कोई बुजुर्गों के अक़वाल और अफ़आल से साबित शुदा दुआ आपकी खिदमत में पेश कर देते हैं। उसको 100 लोगों ने आजमाया होता है, उसमें से 90 लोगों का काम हुआ होता है। अगर आपका कोई काम है वो नहीं हो रहा, तो इसके लिए आप अल्लाह ताला के हजूर दुआएं मांगे, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपका काम ज़रूर कर देगा। हमने कभी भी ये दावा नहीं किया कि लोगों के काम हम करते हैं, बल्कि हम तरतीब बताते हैं और रब्बुल इज़्ज़त सबके काम करते हैं। और वहीं अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैआ, वो सिर्फ वही ज़ात हैं कि जिसका शरीक कोई भी नहीं है। और अगर वो करना चाहें और तमाम दुनिया रोकना चाहे तो कोई रोक नहीं सकता। अगर वो ना करना चाहे और तमाम दुनिया मिल जाए तो कोई कर नहीं सकता। तो दोस्तों, इसलिए आपकी जो पहली नज़र होगी वो अल्लाह ताला की रहमत पर होगी। इन आमाल में बड़ा तासीर है। इन आमाल की बरकत से अगर अल्लाह ताला हमसे नाराज़ होते हैं या हमारी गुनाहों की वजह से रिज़्क़ को बंद कर देते हैं, तो इन आमाल की बरकत से अल्लाह ताला हमारे असबाब बना लेते हैं, हमारे रिज़्क़ में तरक्की अता फरमा देते हैं और हमारे गुनाह माफ़ फरमा देते हैं। तो बिला तवील वीडियो मैं चाहता हूँ कि आपके सामने अमल को पेश करूँ, लेकिन आप सबसे गुजारिश है, अगर अभी तक आप हमारे सब्सक्राइबर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। दोस्तों, इस अमल की बरकत से अगर ये आपने रमज़ान को पहले जुमे को कर लिया, तो इंशाल्लाह आपके पास जो दौलत होगी और जो आपके पास बरकतें होगी, जो आपकी रिज़्क़ में बरकतें होंगी, पूरा साल जिस तरह ऐशो इशरत से गुजरेगा, इंशाल्लाह अगले रमज़ान का आप शिद्दत से इंतज़ार करेंगे कि अगले रमज़ान के पहले जुमे को मैं ये अमल कर लूँ, क्योंकि पिछले साल मुझे इससे अच्छी खासी बरकत मिली थी। तो दोस्तों, ये रमज़ान के पहले जुमे का अमल है। अब आपने किस वक्त करना है? जैसे ही रमज़ान का पहला जुमेरात ख़त्म हो, मतलब मगरिब के बाद से शुरू होकर अगले जुम्मे के मगरिब तक, ये आप इसमें मतलब शब जुम्मा में या फिर जुम्मा के दिन आप इस अमल को कर सकते हैं। तो इस अमल में इंशाल्लाह बरकत होगी और आप इसकी बरकतें अपनी आंखों से देख सकेंगे। दोस्तों, अमल ये है कि आपने ये चंद चीज़ें अपने पास रखनी है। अगरबत्तियाँ, ये कम से कम 101 अगरबत्तियाँ होनी चाहिए। सरसों का तेल, ये आप जितना भी ले सकते हैं, बाद में इसके साथ और तेल भी आप मिला सकते हैं। चीनी मतलब शक्कर, ये तकरीबन 2 किलो होना चाहिए। आटा, ये भी 2 किलो होना चाहिए। ठीक है दोस्तों। चाय पत्ती, ये तकरीबन
آدھ پاؤ ہونا چاہیے، گھی 2 کلو۔ یہ سارا سامان آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے۔ اول آخر آپ نے 41 بار درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ان تمام چیزوں کو رکھ کر آپ نے 2 رکعت صلاۃ حاجت پڑھنی ہے۔ اس کے بعد اس میں آپ کوئی بھی سورت پڑھ سکتے ہیں، کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں، یاسین شریف بھی پڑھ سکتے ہیں، سورہ مزمل شریف بھی پڑھ سکتے ہیں، کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی قید نہیں ہے، صلاۃ حاجت پڑھنی ہے۔ اس کے بعد یہ دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میں یہ چیزیں دم کرنا چاہتا ہوں، یا اللہ یہ پورا سال اس میں میرے لیے برکت عطا فرما دے۔ ٹھیک ہے دوستو، تو یہ عمل تو آپ نے کر لیا۔ اب آپ نے ان تمام چیزوں پر درود پاک 41 بار پڑھنے کے بعد 21 بار سورۃ المزمل شریف، ٹھیک ہے، 21 بار سورۃ مزمل، 101 بار سورۃ القریش، 101 بار سورۃ الکوثر، اور 41 بار آخری 2 قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس۔ یہ تمام چیزیں آپ نے پڑھ کر ان تمام چیزوں پر دم کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ سرسوں کا تیل محفوظ رکھ لیں، چینی محفوظ رکھ لیں، آٹا بھی 2 کلو محفوظ، یہ ساری چیزیں آپ محفوظ رکھ لیں۔ جب بھی آپ کے گھر میں سرسوں کا تیل ختم ہو اور آپ دوسرا سرسوں کا تیل لائیں تو اس سے تھوڑا سا تیل لے کر اس میں ڈال دیں، پھر وہی استعمال کریں، یا پھر یہ جو آپ نے دم کیا ہے اس میں ختم ہونے نہ دیں، بوتل میں تھوڑا سا باقی ہو تو آپ نیا تیل ڈال دیں۔ اسی طرح چینی شکر جو آپ اپنے گھر میں کوئی چیز رکھتے ہیں اس میں شکر آپ استعمال کرتے ہیں اس میں ڈال دیں، اور یہ شکر ختم نہ ہونے دیں، جیسی کم ہو دوسرا اس میں ڈال دیں۔ آٹے کا جو بڑا برتن ہوتا ہے جس میں ہم آٹا رکھتے ہیں اس میں آٹا سارا ڈال دیں، اور یہ آٹا ختم نہ ہونے دیں، جیسی کم ہو اس میں دوسرا ڈال دیں۔ چائے کی پتی بھی اسی طرح، گھی بھی اسی طرح، آپ نے ساری چیزیں اسی طریقے سے استعمال کرنی ہیں۔ اگربتیاں آپ نے جیسی ہی نیا چاند نکل آئے اس دن، اور جیسی نئے چاند کی آخری تاریخ مطلب اسلامی مہینے کے آخری تاریخ اس دن آپ نے اپنے گھر میں سلگانی ہے، کسی بھی جگہ پہ، اس کی کوئی قید نہیں کہ ایک کمرے میں یا پورے گھر میں، کسی بھی جگہ اس کو لگا دیں۔ اور یہ باقی چیزیں جو آپ کے بڑے برتن ہوتے ہیں ان میں ڈال کے ان کو پورا سال ختم نہ ہونے دیں۔ ایسے نہیں کہ آپ سرسوں کا تیل مکمل ختم ہو جائے پھر آپ دوسرا ڈال دیں، تھوڑا سا باقی اس میں ڈال دیں، انشاءاللہ اس کی برکت رہے گی، ٹھیک ہے نا۔ یہ 1 دن کا عمل ہے، اور اس کی کیا برکتیں ہوگی یہ پھر آپ دیکھ لیں گے، اور انشاءاللہ اتنی برکتیں ہوں گی کہ آپ ان برکتوں کو سمیٹ نہیں سکیں گے۔ پورا سال آپ کی رزق میں برکت ہوگی، اگر آپ پہ قرض ہیں وہ بھی انشاءاللہ ادا ہو جائے گا، اور انشاءاللہ اگر آپ کی جاب نہیں ہے یا کوئی رزق کا بندوبست نہیں ہے، مطلب غیب سے آپ کے رزق کا بندوبست ہوتا رہے گا، وہ چاہے نوکری کے ذریعے سے ہو، چاہے کاروبار کے ذریعے سے ہو، کسی بھی ذریعے سے انشاءاللہ وہ ہوتا رہے گا۔ اچھا، یہ سارا کچھ پڑھ لینے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ جتنا بھی میں نے پڑھ لیا، جو کلام پاک درود پاک میں نے پڑھ لیا، اس میں سے اگر زبر زیر پیش شد مد کی غلطی ہوئی ہو وہ میرے لیے معاف فرما دے، اور مجھے یہ پڑھنے کی صحیح توفیق عطا فرماتا ہے کہ میں صحیح پڑھ سکوں، اور یہ سارا ثواب میں حضور علیہ السلام کے دربار میں تحفتاً ہدیتاً پیش کرنا چاہتا ہوں۔ یا اللہ میری طرف سے ان کے دربار میں پیش کر دیں، اور ان کی برکتوں سے انہیں میری طرف سے خوش فرما دیں، اور تمام پیغمبران جو آپ نے زمین پر بھیجے ہیں، اور جتنی بھی اہل بیت کرام ہیں، صحابہ کرام ہیں، اولیاء کرام ہیں، جتنے بھی حضور علیہ السلام کی امتی ہیں، ان ساروں کو میں نے بخش دیا، ان ساروں کو پہنچا دی، جن کی بخشش ہو چکی ہے ان کے درجات بلند فرما دیں،
اور جن کی بخشش نہیں ہوئی ان پہ عذاب قبر ہے۔ ان آیتوں کی برکت سے ان کے عذاب دور فرما کر ان کے قبر نور سے منور فرما دے، اور میرے لیے پورا سال اگلے رمضان تک رزق میں برکت عطا فرما دے، گھر میں محبت عطا فرما دے۔ اس کے بعد درود شریف پڑھ کر دعا ختم کر دے اور یہ چیزیں اسی طریقے سے استعمال کر دے۔ انشاءاللہ دوستو جو برکتیں ہوں گی وہ اگلے سال آپ بےتابی سے انشاءاللہ اس عمل کا انتظار کریں گے۔ دوستو اس رمضان میں اپنی پیاری پیاری دعاؤں میں جہاں آپ اپنے لیے دعا کریں وہاں میرے لیے شفا کی دعا کریں، میرے لیے رزق کی دعا کریں اور میرے لیے کامیابی کی دعا کریں، کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب عمرے پر جا رہے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عمر اپنے اس بھائی کو بھی دعا میں یاد رکھنا۔ یہ حدیث شریف کا مفہوم ہے، تو اس لیے ہم ہر ایک دوسرے کی دعا کے محتاج ہیں۔ تو کہیں پر بھی آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت اور مجھے دعاؤں میں نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔